वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 16 अगस्त बरोज़ बुध कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्जे हमल। आज अपने आप को इस कदर मुतहरिक कर लें ताकि अपनी मर्ज़ी के शोबों का इंतखाब कर सकें, जिसमें सबसे नुमाया शोबा यकीनी तौर पर प्यार व उल्फत का ही हो सकता है। इसीलिए अपने अंदर शुकूक व शुबहात को जन्म देने से गुरेज़ करें। आज मुमकिना तौर पर बहुत से जज्बात और मनफी ख़यालात आपको परेशान कर सकते हैं। ऐसे हालात में सिर्फ़ अपने अल्फाज का चुनाव और उनका मुनासिब इस्तेमाल ही कामयाबी का सबब बन सकता है। अपने जज्बात में मगन होकर बैक वक्त बहुत से काम शुरू करने से दूर रहें, वरना शुरू करदा कामों में से कोई एक भी मुकम्मल ना हो सकेगा। दोपहर के बाद आप पुरसुकून हो सकेंगे, जिसकी वजह से अपने घर में अहले खाना के साथ बेहतरीन वक्त गुजारेंगे। टॉरस बुर्जे सौर। आज अपने घरेलू फ़राइज़ मुकम्मल तवज्जो और एतमाद से अंजाम देने की कोशिश करें, लेकिन दूसरों की पसंद नापसंद का भी ख़ास ख़याल रखने की कोशिश करें। इन अमूर की अंजाम दही में आपकी अपनी मोहब्बत और जज्बात भी शामिल हो सकते हैं। आपके प्यारे आपकी मुश्किलात को सुलझाने और इनका हल तलाश करने में आपकी मदद कर सकेंगे। आपको सही राह अमल का इंतखाब करना ज़रूरी होगा। किसी कारोबारी मुआहदे पर दस्तखत करने के लिए आज का दिन बेहतर साबित नहीं होगा। बहुत से दूसरे लोग आपके नुक्ता नज़र से इत्तफ़ाक़ कर सकते हैं, जबकि कई एक मुखालफत भी। मगर ऐसी बातों से बददिल होकर ना तो अपना मंसूबा ख़त्म करें और ना ही अपने जारी अमूर को आगे बढ़ाने में कोई कमी आने दें। जेमिनी बुर्जे जोज़ा। आज दूसरों से गर्मी सर्दी या किसी भी किस्म की बहसो तकरार से हत्युल इम्कान गुरेज़ करना होगा, वरना ख़ुद को दूसरों के करीब रखना आपके लिए मुश्किल तरीन अमर होगा। इसके अलावा अपनी तख्लीकी सलाहियतों से फ़ायदा उठाना आपके लिए बेहतर रहेगा। अपने किसी कारोबारी साथी के साथ किसी गलत फहमी के पैदा होने से आपको ज़हनी तौर पर दबाव महसूस हो सकता है। अपने आप को पुरसुकून करने के लिए किसी भी तरह से बाहमी इत्तफ़ाक़ राय पैदा करने की कोशिश करें। यकीनी तौर पर आपको कामयाबी मिल सकेगी। अपने मौजूदा मामलात को सुलझाने में आपका सबसे मौसर हथियार आपके अपने जोश व जज्बात हैं, जिन पर काबू पाकर आप हर मामले में कामयाबी हासिल कर सकते हैं। कैंसर बुर्जे सरतान। आज आपको किसी ऐसे कारोबार के बारे में खुशखबरी मिल सकेगी जिसकी मंसूबाबंदी बहुत अरसा कबल आपने की होगी। इसीलिए अपनी कुदरती खूबियों से फ़ायदा उठाने की कोशिश करें। ख़ासकर हर बात को बर्दाश्त करने वाली आदत और अपनी मुस्कुराहट से दूसरों को दीवाना बनाने की खूबी को बुरुकार लाने की कोशिश करें। हर बात को अपने हक़ में बेहतर बनाने की कोशिश करके मौजूदा मुश्किलात से बआसानी बच सकेंगे, लेकिन अपने ख़यालात के इजहार में किसी भी वहम या शक का शिकार मत हों। अपनी घरेलू ज़िम्मेदारियों को नज़रअंदाज करने की वजह से अपनी शरीके हयात की जानिब से आपको बहुत सख्त अल्फाज भी सुनना होंगे, लेकिन आप बआसानी ये सब कुछ ठीक कर सकेंगे। लियो बुर्जे असद। आज अपने कारोबारी अमूर और घरेलू ज़िंदगी में तवाज़ुन बरकरार रखने की कोशिश करें और इस वक्त ख़ास एहतियात से काम लें जब बात मोहब्बत भरे मामलात की हो। चाहे जाने की हसरत आज आपकी अमली ख्वाहिश के रूप में भी ढल सकती है। आपके शख्सी आज़ादी के बारे में नज़रियात और तबसरे की वजह से आपकी शरीके हयात को गलत फहमी हो सकती है, जिससे आपको बिला वजह की परेशानी लाहक रहेगी। दूसरों से अपने ख़यालात का इजहार बहुत ही वाज़े अल्फाज में करें ताकि किसी भी इल्ज़ाम से बच सकें। किसी तकरीब में शमूलियत की दावत कबूल ना करें ताकि ना तो आपका वक्त ज़ाया हो और ना ही आपको बिला वजह की बेचैनी या दबाव का सामना करना पड़े। विर्गो बुर्जे सुंबला।
آج آپ سارے کام اور منصوبے اپنے جذبات سے ہٹ کر ترتیب دینے کی کوشش کریں، جبکہ مذاکرات کرتے وقت اپنی صلاحیتوں کا بھرپور استعمال کرنے سے ہی آپ کو کامیابی مل سکتی ہے۔ آج مالی منصوبے بنانے اور عملی اقدامات کرنے کے لیے بہترین وقت ہے۔ موجودہ صورتحال سے فائدہ اٹھا کر آگے بڑھنے اور اپنے کاروبار میں ترقی کے لیے اہم اقدامات بھی کر سکیں گے۔ اپنے کاروباری معاملات میں ضرورت سے زیادہ وقت گزارنے کی وجہ سے گھر جانے میں معمول سے زیادہ دیر ہونے سے باہمی تلخی ہو سکتی ہے، جس سے کافی بدمزگی ہو سکتی ہے۔ اپنے شریک حیات کی پیار کی ضرورتوں کو جلد از جلد پورا کرنے کی کوشش کریں۔ لبرا، برج میزان۔ آج دوسروں کے بارے میں بات کرتے وقت اپنی مشکلات ہی نہیں بلکہ ان کے ارادوں اور نیت کو بھی ضرور مد نظر رکھیں اور ہر بات کو جذباتی رنگ دینے سے گریز کریں۔ اگر آپ اپنی تنقیدی صلاحیت پر قابو پانے میں کامیاب ہو جائیں اور اس میں بھی جدت پیدا کر لیں تو آپ اپنے مالی منصوبوں میں کامیابی کے صحیح حقدار ہوں گے۔ اپنے مالی معاملات کو مکمل شعور کے ساتھ سر انجام دینے کی کوشش کریں۔ اس کے علاوہ اپنے جذبات پر قابو پا کر آپ کسی جھگڑے سے بچنے میں کامیاب ہو سکیں گے۔ کسی بزرگ رشتہ دار کی جانب سے ذہانت سے بھرپور مشوروں کی وجہ سے اپنے عملی امور میں کامیابی حاصل کر کے دوسروں کے سامنے سرخرو ہو سکیں گے۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج آپ کے قریبی دوست احباب آپ کے برتاؤ کی وجہ سے دل برداشتہ ہو سکتے ہیں، جبکہ آپ کو بھی صحت کے معاملات پیش آ سکتے ہیں۔ اپنی ملازمت کی بنا پر آپ کو خاصی معقول رقم کا حصول ممکن ہو سکے گا، جسے بہتر طریقے سے خرچ کرنے کے معاملے پر آپ دونوں میاں بیوی کی تکرار بھی ہو سکتی ہے۔ اپنے منصوبے کو مکمل کرنے کے لیے نئی سرمایہ کاری کی ضرورت محسوس ہو سکتی ہے، لیکن اپنے اندر ایسے جذبات پیدا کرنے کی کوشش کریں جن کی وجہ سے دوسروں کو تکلیف نہ پہنچے۔ آج اپنی زندگی کو اجڑے دیار کی طرح ظاہر کرنے سے بچیں، مگر کسی بھی قسم کی نا امیدی سے بھی دور رہیں۔ اپنے جوش و جذبات کو سر پر حاوی کرنے سے گریز کریں۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج اپنی خواب و خیال کی دنیا کو ترک کیے بغیر خود کو متحرک کرنے کا جذبہ اور سوچ یقینی طور پر قابل ستائش ہوگی، کیونکہ اس دور میں بہت ساری باتوں میں مناسب یا درست راہ عمل کی راہ تلاش انتہائی مشکل کام ہے۔ آپ کسی کاروباری دورے یا تجارتی سرگرمی کی وجہ سے اپنے مالی حالت میں بہتری لانے کی کوششوں سے مطمئن ہو سکیں گے، لیکن یاد رکھیں کہ اپنی ذات میں مگر رہنے کی وجہ سے زمانے کی تیز رفتاری کا ساتھ دینا مشکل ہوگا۔ آج آپ کی ملاقات کسی ایسے فرد سے ہو سکتی ہے جس کی وجہ سے آپ کو کسی نئے کاروبار میں شمولیت کی دعوت مل سکتی ہے، لیکن اپنے شریک حیات سے مشاورت کیے بغیر اس پیشکش کو قبول نہ کریں۔ کیپریکارن، برج جدی۔ آج آپ کو اپنی سیر و تفریح کی منصوبہ بندی میں کسی قسم کی رکاوٹیں محسوس ہونے سے اپنا پروگرام جاری رکھنا مشکل ہو سکتا ہے، جس سے آپ کی صحت بھی متاثر ہو سکتی ہے، لیکن اس بارے میں پریشان مت ہوں بلکہ صرف اپنی روزانہ کی خوراک کو متوازن بنا کر ہی سب کچھ ٹھیک کر سکیں گے۔ ستاروں کے مثبت اثرات آپ کی محبت بھری زندگی کے لیے سب سے اہم ثابت ہوں گے۔ اس کے علاوہ اپنے دوستوں کے ساتھ بہترین وقت گزارنا ممکن ہو سکے گا۔ آج اپنی ذاتی اور نجی زندگی کے بارے میں کئی تحفظات آپ کے ذہن میں جنم لے سکتے ہیں، مگر کیا آپ نہیں جانتے کہ اللہ نے کیا کیا صلاحیتیں آپ میں پوشیدہ رکھی ہوئی ہیں؟ بس تھوڑا غور کرنے کی ضرورت ہے۔ ایکویریس، برج دل۔
آج اپنے کاروباری شراکت داروں یا ساتھ میں کام کرنے والے افراد سے کسی بھی قسم کی بحث و تکرار نہ کریں، ورنہ اس کی وجہ سے ذہنی تناؤ میں شدت جنم لے سکتی ہے اور یہ بات اعصابی تکلیف کا باعث بھی بن سکتی ہے۔ ان باتوں کو مد نظر رکھ کر آپ کو اپنے عملی امور بلا جھجک انجام دینا ہوں گے۔ آج آپ کو اپنی جذباتیت پر قابو پا کر کوئی بھی مشکل ترین بات آسان ترین پیرائے میں بیان کرنے کی کوششوں میں کامیابی مل سکتی ہے، لیکن خود کو بدلتے موسم کے اثرات سے بچانا بہت ضروری ہوگا۔ اپنے آپ کو زندگی کی بوریت سے بچانے کی کوشش کامیاب بنا سکیں گے۔ شام میں زیادہ سے زیادہ وقت اپنے اہل خانہ کے ساتھ گزارنے کی کوشش کریں۔ پائسیز، برج حوت۔ آج کسی کاروباری سفر کا پروگرام منسوخ ہونے سے آپ پریشان ہو سکتے ہیں، کیونکہ اس سے آپ کے بہت سے مالی مفادات وابستہ تھے، لیکن کوئی فکر یا پریشانی سر پر مسلط نہ کریں اور ایسے کاموں کو اپنے ذہن سے نکال دیں تاکہ اپنے معاشی معاملات کو بآسانی سلجھا سکیں۔ اپنے دوستوں اور دل میں بسنے والے افراد کے ساتھ آپ کے باہمی تعلقات بہترین رہیں گے، جبکہ دوسروں کے بارے میں منفی رویہ ترک کر کے بھی آپ اپنے مقاصد کو بہت جلد حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر اپنی توجہ خواب و خیال کی دنیا سے ہٹا کر اپنے حقیقی اور اصل مقصد پر مرتکز کر سکیں تو آپ کو یہ جان کر بہت حیرانگی ہوگی کہ آپ منزل کے کس قدر قریب ہیں۔